हेलो। हेलो हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। सॉरी जी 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 जी। अब तो नहीं ना वॉइस ब्रेक हो रही। नहीं, बड़ी क्लीन एंड क्लियर है जी जी। आप बताइए जी, क्या कह रहे हैं जी? जी हुक्म करें। तो मैं तो जानना चाहता हूँ बंदे खुदा, मैं तो बाबा मजदूर आदमी हूँ, सुबह जाता हूँ शाम आता हूँ रात को 2 बजे। मैं वही तो मैंने तो बता दिया कि जो कादियानी है ये मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी को अपना नबी और मोहम्मद मानते हैं। ये कहते हैं मक्का मदीना में जो मक्का में पैदा हुआ और मदीना में जो आराम फरमा रहे हैं वो मोहम्मद जो है वो 2 नंबर से नाउज़ुबिल्लाह मिर्ज़ा कादियानी कहता है। इतना बड़ा जुल्म कर दिया जी खुदा की कसम। ओए जी। तो मैं तो मेरे को तोते उड़ गई यार, ये तो इंसान तो कह डालने के काबिल भी नहीं है ये तो। हाँ बेशक, बिल्कुल ऐसे ही। बड़ा बड़ा जुल्म है। जी शर्म नहीं आती है आपको? जो आसमान से मसीह ने आना है, जिसपे 2 हवारियों ने लानत भेजी हो, ए ईसा हम तेरे साथ नहीं जाते, उसको बुला रहे हो। पहले तो उसको कुरान सिखाओगे, पड़ोसियों से उधार लोगे। शर्म आती है आपको थोड़ी सी? बेगैरत की नस्ल। कादियानी साहब, मैंने आपकी दुम पे और पाँव तेरी नहीं रखा। बात सुनो, बात देखें सुनो, मेरी बात का जवाब दो, मेरी बात का जवाब दो। अगर माँ का दूध पिए ना आपने, अगर वाकई आप मुसलमान अपने आप को कहते हो, मेरी बात का जवाब दो। अच्छा, वो मिर्जा कादियानी कहता है कि जो कादियान आसमान के पे मर्दों को दूध आता है, उस बात बारे सुनो में आप मेरी, क्या कहते हैं? वो दूध से याद आया। मेरी बात सुनो। जो नहीं, मेरे आसमान पे साथ बात 2000 वो साल करनी से है जो बाहवाला हो। मिर्जा कर रहा हूँ, क्या कादियानी कर वाली रहा हूँ? चलो हरकत नहीं कर रहा हूँ बात, बोलो मैं पहले बोलो। से, मैं कसम बा खुदा समझ गया था, मुझे पहले पता था कि आप एक में बात कई सुनो, कादियानी एक है, बात सुनो, फ्राडिये हैं। सुनो मेरी बात, मेरी ठीक बात है, सुनो। मुसलमान देखो इतने फ्राडिये नहीं ये ना होते। खुदा और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नहीं, इंसाफ का सवाल है, हाँ किसी के बाप का सवाल नहीं है। मेरी बात सुनो, हाँ हाँ, मेरी बात सुनो। बोलो बोलो बोलो, तमीज से लाख बात दो करो, बोलो हजार बोलो। साल से, चलो ठीक है वो नहीं आता, उसको नहीं, चलो ठीक है, उसको आसमान पे बिठाया। नहीं, एक मिनट, पहले वो बात करो जो पहले बात कर रहे थे, ईसा अलैहिस्सलाम के नज़ूल की बात करो, जो बात कर रहे थे वो करो, पहले वो करो। माँ का अगर तुमने दूध, कुत्ती का अगर दूध पिया बात नहीं करोगे। अगर हाँ, मैं नुच्छो बेगम का दूध पिया। नुच्छो का पता है? हकीम नूरे की लोंडी जो थी नुच्छो, वो हकीम नूरे की लोंडी जो थी, बात सुनो, मैं कह रहा हूँ वो नुच्छो मिर्जाइयों की जो माँ थी ना, नुसरत जहाँ बेगम, मिर्जाइयों की माँ नुसरत जहाँ बेगम, हकीम नूरा कहता था वो मेरी लोंडी है, उसका मैंने दूध पिया। अब तुम बात करो, मेरी सुनो बात, जैसी बात करोगे मैं वैसा जवाब दूंगा। मेरी सिर्फ एक बात सुन लो, मेरी ओनली 30 सेकेंड, सिर्फ 30 सेकेंड में मेरी बात सुन लो। नासिर कादियानी 30 सेकेंड, नासिर कादियानी सिर्फ 30 सेकेंड में मेरी एक बात सुन लो, फिर जो मर्जी बोलना। मैं सिर्फ इतनी बात कहूंगा कि देखो, मेरे से करोगे तमीज से बात, मैं तुम्हारे से ज्यादा तुम्हारी ऑनर करूंगा। मेरे से बदतमीजी करोगे ना, मैं तुम्हें वो लफ्ज बोलूंगा जो तुमने वहमो गुमान में भी नहीं सोचे। अब बात करो, अब तुम्हारे पे है। अब तुम चाहते हो, अब तुम्हारे पे है कि तुम क्या चाहते हो, तुम्हारे से क्या सलूक किया जाए। बात करो। मैं ये चाहता हूँ कि खुदा और उसके रसूल के साथ इंसाफ करो। अच्छा, अब एक मिनट, अब आप लोग तुम कह रहे हो कि अच्छा, मेरी भी तो सुन लेना, और तेरी दुम पे पाँव आ गया, मेरी भी तो बात सुन ले, मेरी भी बात सुन। मिर्जा कादियानी का 57 साल तक वही अकीदा रहा, मिर्जा कादियानी का 57 साल तक यही अकीदा रहा कि ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा है। मिर्जा कादियानी से बात करना सीखो। मेरी बात सुनो कादियानी, मेरी बात सुनो। उसके रसूल का सवाल है। ओए, तुम खुदा का नाम ना लो, तुम तो काले कालू ये लाश की पूजा करते हो। मिर्जा कादियानी तो काला कालू ये लाश की पूजा करता था। फ्राडिये ड्रामेबाजी करते हो करता है ना वो जी। ये सुन ले, की पूजा नहीं करता वो, तेरी माँ की पूजा करता है। ये कादियानी अगरबत्ती से ना उसको, ओए मैं ना प्रॉपर वो हूँ, याद रखना, तमीज से बात करो। नहीं, प्रॉपर क्या है आप दोबारा बताएंगे? मैं इज्जत से बात कर रहा हूँ। नहीं, प्रॉपर क्या है? प्रॉपर पहले बताओ क्या हो तुम? वो ना अगरबत्ती से ना वो पूजा करता तेरी माँ की, समझ आई? ये कादियानियों का लव फॉर ऑल है। शर्म आती है बोलते हुए? ये कादियानी उल्लू के पट्ठों का लव फॉर ऑल है। बोलते हुए शर्म आती है? मैं कहता हूँ मैं मिर्जा कादियानी के मुंह पे मूतर नहीं करूँ। तेरी माँ के तू बाल दे, अगरबत्ती बाल दे, मिर्जा गुलाम है वो ना, अगरबत्ती बाल दे, शर्म आती है?
बेगैरती की हद होगी। یہ قادیانیوں کا لو فار آل ہے. حقیقت یہ ہے یہ خود زنا خانوں کی پیداوار ہیں. مرزا قادیانی کی بیوی جو نصرت جہاں بیگم تھی جو نچھو بیگم کے نام سے محلے میں مشہور تھی، مرزا قادیانی وہ جو مائی گسیٹی کا پتر تھا. نچھو بیگم کہتی ہے میں تو نور حکیم کی لونڈی ہوں. ٹھیک ہے، اب بات یہ ہے کہ یہ مرزائی کو عزت راس نہیں آ رہی تو ہم اسی زبان میں مرزائی کو سمجھائیں گے. جب مرزائی کو عزت راس نہیں آئے گی، مرزائی کتے کی طرح ٹاؤں ٹاؤں کرے گا تو مرزائی کو تو میں ہڈی ڈالوں گا. مرزائی جب بک بک کرے گا تو مرزائی کو تو میں ہڈی ڈالوں گا. آپ سارے دیکھ رہے ہیں نا، یہ مرزائیوں کی اوقات ہے. بیٹا میں نے جو کال کینسل کی تھی نا، میں تیرا ابو ہوں، میں نے ریکارڈنگ آن کرنے کے لیے کال کینسل کرائی تھی. ٹھیک ہے نا، تم لوگ کیا سمجھتے ہو؟ تم لوگوں کو تو میں ٹٹونوں کی طرح تم لوگوں کے ساتھ کھیلتا رہتا ہوں. ٹھیک ہے، یہ ساری دنیا دیکھ رہی ہے کہ قادیانی لو فار آل ہیٹڈ فار نن کی اوقات کیا ہے. یہ تیرا نمبر بھی اب ویڈیو پہ شو کروں گا ہے، تیرے مرزواڑے سے تیرے مربی بھی دیکھیں گے اور وہ تیری دبر لال کریں گے کہ پتر تو نے جا کے ایک مسلمان کے ساتھ حرکت کیا کی ہے، وہاں مرزا قادیانی کی کتے والی کروا دی ہے. یہ تو اب تجھے بعد میں پتہ لگے گا در ساتھ بنتا کیا ہے. میں تمیز اب بھائی نا تو تمیز یاد، اب جب میں نے اب تجھے میں نے ڈنڈا چڑھایا، اب تجھے تمیز یاد آئی ہے نا. اب تجھے جب میں نے ڈنڈا چڑھایا تمیز یاد آئی ہے. پہلے میں جب تمیز سے بات کر رہا تھا تب تو کتے کی طرح بھونک رہا تھا. پہلے تو کتے کی طرح بھونک رہا تھا، کتے کی طرح. ٹھیک ہے نا، میں نے پہلے کہا تھا میرے سے تمیز سے بات کرو گے. ہاں سور مرزا قادیانی سور. لو جی کال کاٹ کے بھاگ گیا. میں چنگا پلا رات دا کام کر کے دن ستا سا پائن ایس مرزائی دی کال آ گئی. الو کا پٹھائیا بھی اب لگائی ہوئی ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ بھائی میرے سے انسانوں کی طرح بات کرو، میں اسی طرح تمہیں جواب دوں گا. آگے سے گالیاں نکال رہا ہے، بدتمیزی کر رہا ہے. تو پھر زبان تو ہمارے منہ میں بھی ہے. پھر قادیانیوں کی کتابوں میں جو زنا خانے ہیں، جو غلاظتیں ہیں، پھر وہ ہم کھول کے دکھائیں گے. اور وہ دکھائیں. کال کاٹ کے بھاگ گیا. یہ دوبارہ کال آئی ہے، میں اٹینڈ کر رہا ہوں اس کی کال. ہاں جی ناصر قادیانی، آرام سے بات کرو تمیز سے. ہاں سمجھ آئی کہ نہیں؟ یہ ذرا شیشے میں کھڑے ہو کے بھی بولو. پہلے بول رہے یا میں پہلے بولوں؟ پہلے بولوں یا میں پہلے بولوں؟ میں پہلے بولوں گا. بول. ہاں میں صرف میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھو میرے سے آپ پیار سے بات کرو گے، میں آپ کو آپ جناب کہہ کے بات کروں گا. مجھے اگر انگلی ٹیڑھی دکھاؤ گے، میری اب بات مکمل ہونے، مجھے بولنے کا جب موقع دیا تو میری بات مکمل ہونے دو. اگر تم مجھے ٹیڑھی انگلی دکھاؤ گے نا، میں تمہیں ٹیڑھی انگلی دکھاؤں گا نہیں، میں ٹیڑھی انگلی چڑھا دوں گا. ٹھیک ہے نا. یہ لیں کال کاٹ کے پھر بھاگ گیا. الو کے پٹھے، یہ بچہ سمجھا ہوا ہے انہوں نے. اوت ہیں وہاں گورے ملکوں میں بیٹھ کے گوروں کو جو ہے نا آگے وہ الٹی راؤں پہ لگایا ہوا. ادھر سمجھتے کہ مسلمان بھی بدھو ہیں. انہیں پتہ نہیں ہے کہ مسلمان بیٹا تمہیں بیچ کے کھا جائے. الو کے پٹھے. جی محترم. ہاں جی، تو آپ کیا فرما رہے تھے محترم؟ دیکھیں اب آپ کی کال آئی ہے نا تو میں نے آپ کو محترم کہہ کے بات شروع کی ہے. میرے خیال سے ہم اسی طرح بات کریں. اختلاف لاکھ ہو، بندہ فائدہ نہیں ہے اس میں، کچھ نہیں پڑا ہوا. ہاں بس یہی بات میں آپ کو پہلے بھی سمجھانا چاہ رہا تھا، لیکن آپ کو سمجھ بڑی دیر بعد آئی ہے. نہیں شروع تو آپ نے کیا تھا. میں نے نہیں کیا بھائی جان، آپ نے کیا ہے. میں آپ کو پہلے بھی یہی کہتا رہا ہوں کہ اپنی روش تبدیل کریں. میں آپ کے ساتھ بڑے عزت احترام کے دائرے میں گفتگو کرنے کو تیار ہوں، لیکن اگر آپ روڈ رویہ یوز کریں گے تو میں اس کا اسکیئر یوز کروں گا. ٹھیک ہے، تو بس اس طرح ہوتا ہے. دیکھیں ہر بندے کو اللہ نے زبان دی ہے، الفاظ دی ہیں، وہ پھر استعمال کرتا ہے. آپ نے بدتمیزی کی، میں نے پھر مرزا صاحب کی کتابوں میں جو باتیں میں نے بھی پھر وہ اس طرح کی باتیں آپ کے سامنے بولی. بہرحال اب بتائیں آپ کو اختلاف چھوڑ دیں، سب کو چھوڑ دیں. پڑھا کرو نا. پورا میں نے پڑھ لیا. پورا یہی تھا جی. کہ مرزا صاحب کو نصرت جہاں بیگم نے کہا تھا کہ میں نے حکیم نور الدین سے پردہ نہیں کرنا کیونکہ میں اس کی لونڈی ہوں. اب یہ بات تھی. اب کہتے ہیں تو میں آپ کو اس کا حوالہ واٹس ایپ پہ میسج کریں بھی بھیج دیتا ہوں. بات سنو، اگر میں تیری ماں کے بارے میں کہوں بولوں شرم آتی ہے؟ ہاں دیکھا، یہی تو میں کہہ رہا ہوں. اسے نصرت جہاں بیگم کو شرم نہیں آتی تھی نا، مرزا قادیانی کی بیوی کو یہ شرم نہیں آتی تھی. کہتے وہ رنگ رلیاں مناتی تھی اپنے یار حکیم نورے کے ساتھ، مرزا قادیانی کے ساتھ وہ اس کا کوئی سلسلہ ہی نہیں تھا. اب یہ دیکھیں پھر بندہ کال کاٹ کے بھاگ گیا. میں ان کی کتابیں کھول کے انہیں پڑھ کے سناتا ہوں، بندہ کال کاٹ کے بھاگ جاتا ہے.